अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नूरुल कुरान चैनल में आपका इस्तकबाल है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तख्ती नंबर 26 अलामात वक्फ़। अलामात वक्फ़ यानी वो निशान जहाँ पर हमें आयत लगानी है। अलामात यानी निशान, यानी कुरान पाक पढ़ते पढ़ते किस तरह कहाँ ठहरे और कहाँ ना ठहरे, उसके लिए नीचे लिखी हुई अलामात कुरान मजीद में जगह जगह बनी होती हैं। उसके मुवाफिक वक्फ़ करे, यानी उसके हिसाब से ही हम आयत लगाएं, सांस तोड़ें। ये तो है यहाँ पर अलामात, और ये क्या है उसकी तशरीह। ये गोल आयत है। ये क्या है? गोल आयत। इस अलामत को आयत कहते हैं। यहाँ ठहरना चाहिए, और जहाँ पर आयत हो तो क्या होना चाहिए? वहाँ पर ठहर जाए। और ये जो बना हुआ है, इसको पाँच की तरह बना हुआ है। इसको कोई आम आदमी इसको पान भी बोलता है। ये क्या है? ये निशान, इसको पहचान ले। ये मिसल गोल आयत, जो गोल आयत थी ना, ये मिसल गोल आयत के हुक्म में है। जिस तरह यहाँ पर ठहरे तो यहाँ पर भी ठहर जाए। जैसी आयत ये है वैसी ही ये भी है। ये कम होगी, ज़्यादातर यही है। और ये मीम, ये जो मीम है, इस तरह का मीम बना होगा तो ये वक्फ़ लाजिम की अलामत है। इस पर ठहरना ज़रूरी यानी अहम है। यहाँ पर ये कुरान अजीम की सबसे पक्की आयत है। यहाँ पर जब भी आयत आए इस तरह की, एक तो मीम इस तरह का बना होता है, वो तो मिलाते हैं, नून साकिन या तनवीन के बाद बा आए तो वहाँ पर ये बना होगा इस तरह का है। यहाँ पर नहीं, ये आयत जो होगी इस तरह की मीम की होगी। यहाँ पर हमें लाजमी ठहरना है। ये वक्फ़े लाजिम, लाजिम के माने ज़रूरी, या अगर यहाँ पर नहीं ठहरते ना तो कुरान अजीम जो है उसके मतलब बिगड़ जाता है। ये वक्फ़े लाजिम की अलामत है। इस पर ठहरना ज़रूरी यानी अहम है। अब ये आयत जो हो उसके बीच में हो या इबारत के बीच में हो, ये जहाँ पर भी आए ये वाली आयत, तो हमें वहाँ पर रुकना है, ठहरना है। और जो भी कायदा है उस हिसाब से, जो आपने तख्ती नंबर में 17 में पढ़ा है कि किस तरह ठहरे, दो ज़बर पर किस तरह ठहरना है, गोलता पर किस तरह ठहरना है, कैसे सांस तोड़ें, वो आपने वहाँ पर पढ़ा हुआ है। लेकिन जब ये निशान आए, ये क्या चीज़ है? निशान। और जो आयत लगाने का जो तरीक़ा था वो आपने तख्ती नंबर 17 में पढ़ा है। और यहाँ पर है निशान कि हमें यहाँ रुकना है या नहीं रुकना। तो ये मीम जब आए तो हम यहाँ पर रुक जाएँ। ये वक्फ़ लाजिम की अलामत है। इस पर ठहरना ज़रूरी यानी अहम है। तो ये भी पक्की आयत होती है। वक्फ़ मतलब की अलामत है, इस पर ठहरना चाहिए। इस पर भी हम रुक जाएं, चाहे तो ये आयत के ऊपर हो, जैसे आयत बनी हुई है इसके ऊपर, और यह आयत के बीच में हो, इबारत के बीच में इस तरह आ जाए तो यहाँ पर भी हम ठहर जाएं। और ये जीम भी छोटा सा बना हुआ होगा इस तरह का, तो वहाँ पर भी हम ठहर जाएं। वक्फ़ जायज़ की अलामत है। यहाँ पर ठहरना बेहतर है। अगर यहाँ पर रुक जाएं तो ज़्यादा बेहतर है। ज़ा, यहाँ ठहरने की इजाज़त दी गई है। अगर ना ठहरा कोई गलत नहीं होगा, लेकिन जब हम आगे मिलाएं हर्फ को तो हमने कवाइद सब पढ़े हुए हैं। वैसे इदगाम है कि मिलाना कैसे है वो आपने पढ़ लिया और उसको पहचानना भी है। तो यहाँ पर ठहरने की इजाज़त दी गई है जब ये ज़ा बना होगा। और स्वाद, यहाँ ज़रूरत के वक्त ठहर जाए तो रुखसत है। अगर जब स्वाद आएगा तो हम ठहर जाएं तो कोई हरज नहीं है, इजाज़त दी गई है। काफ, ये बड़ा काफ, यहाँ ठहरने में कोई हरज नहीं, कोई नुकसान नहीं है। ये जो काफ बना हुआ है इस पर भी अगर ठहर जाए तो कोई नुकसान नहीं है। और ये काफ, छोटा काफ, इसका मतलब ये है कि पिछली आयत में जो अलामत आ चुकी है वही यहाँ भी, जैसे हमने मिसाल के तौर पर जीम की आयत आई थी पिछली बार, या जैसी भी आयत आई थी इनमें से, अगर वहाँ गोल आयत थी तो जैसे जो हुक्म इसका है वही इस काफ की आयत का भी हो, वही अमल करे जो पिछली आयत में हमने अमल किया था। ये भी छोटा काफ किया है। इसका मतलब यह है कि पिछली आयत में जो अलामत आ चुकी है वही यहाँ भी है, उसी की अलामत है जो पिछले हमने पढ़ दी थी। ये तीन नुक्ते बने होंगे ऐसे, ये जो निशान है इस पर भी ध्यान देना। ये मुआनका की अलामत है। दो जगह तीन तीन नुक्ते लिखे होते हैं, उनमें से एक जगह ठहरे और एक जगह मिलाकर पढ़े। जब इस तरह तीन तीन नुक्ते होंगे तो वहाँ पर जैसे अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रईबा फ़ी, ला रईबा में और फ़ी में ये निशान एक में रुक जाए तो ज़्यादा बेहतर है, और एक जगह उसको मिलाकर पढ़ें। ये मुआनका की अलामत है। दो जगह तीन तीन नुक्ते लिखे होते हैं, उनमें से एक जगह ठहरे और एक जगह मिलाकर पढ़ें। कफ, यहाँ ठहर जाए तो कोई हर्ज नहीं, कोई नुकसान नहीं है। ना ठहरे तो कोई बात नहीं है। सल, यहाँ भी ठहर सकते हैं मगर ना ठहरना बेहतर है।
تو جب نہ ٹھہرنا بہتر ہے تو ہمیں چاہیے کہ یہاں پر نہ سانس توڑے. صلاح یہاں ملا کر پڑھنا چاہیے. جب یہ آ جائے نا، یہ کھڑا زبر تو نہیں ہوگا اس میں، وہ اسی طرح لکھا ہوگا خالی یہ اس طرح، تو ہم وہاں پر ملا کر پڑھیں. لام الف لا لکھا ہوگا، یہ علامت کہیں آیت پر ہوتی ہے، اس پر ٹھہرنا جائز ہے. اگر جیسے آیت ہے نا گولی آیت یہ والی، اس کے اوپر اگر لام الف بنا ہے تو ہم ٹھہر سکتے ہیں. اور جہاں عبارت کے درمیان یعنی بیچ میں لام الف ہو وہاں ٹھہرنا جائز نہیں. وہاں پر ہم نہ ٹھہرے، نہیں تو وہ اس کا مطلب جو قرآن عظیم کا جو مطلب ہے معنی ہے اس میں فرق پڑ جائے گا. اگر آیت کے اوپر ہے تو ٹھہر جائے، کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اگر عبارت کے بیچ میں ہے تو ہم وہاں پر نہ ٹھہرے، ملا کر پڑھیں. سین یا سکتہ یہاں تھوڑی دیر آواز بند کرے مگر سانس نہ ٹوٹنے پائے. جو ہماری اس سے بعد کی تختی ہوگی اس میں ہم یہ ساری آیتیں ہوں گے، اس میں ہم پڑھ کے انشاءاللہ آپ کو بتا دیں گے. یہاں تھوڑی دیر آواز بند کریں مگر سانس نہ ٹوٹنے پائے. آپ کو یہ دھیان دینا ہے کہ جو نشان ہے اس پر کیا لکھا ہوا ہے، کیسے ہمیں رکنا ہے یا نہیں رکنا. وقفہ یہاں سکتے سے زیادہ آواز بند کرے اور سانس نہ ٹوٹنے پائے. اس کا دھیان رکھے. یہ جیسے سکتہ کرتے ہیں ہم، جیسے کلا بل رانا، تو اس میں تھوڑا زیادہ کلا بل رانا، تھوڑا زیادہ اس سے آواز کو بند کرے لیکن سانس نہ توڑے. یہ ایک ہدایت دی گئی ہے. نمبر 1، جہاں کئی علامات جیسے یہ ہے صلا زا قاف ہوں تو اوپر والی پر عمل بہتر ہے. جیسے صلا یہاں لکھا، یہاں ملا کر پڑھنا چاہیے، تو جب سب سے اوپر یہ ہے تو یہاں پر ہم کیا کریں، ملا کر پڑھ دیں. نمبر 2، آیت کے بیچ میں اگر سانس ٹوٹے تو تختی نمبر 17 کے موافق سانس توڑے. جیسے ہم نے کہا تھا کہ آخری حرف پر جزم دے کر سانس توڑے. 2 زبر پر اگر ہم وقف کر رہے ہیں نا تو وہاں پر بھی ہم اسی حساب سے سانس توڑ دیں. وہاں آیت ہے نہیں ہے. اس کے بعد ہم پھر کچھ پیچھے سے لوٹا کر پڑھے، پچھلے کلمے سے یا 1-2 کلمے پچھلے سے ملا کر اس کو پڑھنا تھا. اگر سانس توڑ دیا ہم نے تو پیچھے سے یہاں سے ملا کر پڑھنا ہے. اور جب آیت ہے تو وہاں پر سانس توڑے اور اس کے بعد آگے ملانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ہم نے ہندی میں بھی لکھ دیا، اس میں بھی. تختی نمبر 26، علامات وقف یعنی آیتوں کے نشان. یعنی قرآن پاک پڑھتے پڑھتے کس طرح کہاں ٹھہرے اور کہاں نہ ٹھہرے، اس کے لیے نیچے لکھی ہوئی علامات قرآن مجید میں جگہ جگہ بنی ہوئی ہیں، اس کے موافق وقف کرے. یہ علامات ہیں اور یہ اس کی تشریح ہے. یہ کیا ہے؟ تشریح. اب یہ ہے گول آیت، جیسے آپ نے اردو میں بھی پڑھا ہے. اس علامت کو آیت کہتے ہیں، یہاں ٹھہرنا چاہیے. اور یہ 5 جیسا ہے، جیسے اردو میں 5 ہوتا ہے، یہ گول آیت کے حکم میں ہیں. جو آیت یہ ہے وہی یہ بھی ہے، یہ والی. میم یہ وقف لازم کی علامت ہے، اس پر ٹھہرنا ضروری یعنی اہم ہے. طوا وقف مطلق کی علامت ہے، اس پر ٹھہرنا چاہیے. جیم وقف جائز کی علامت ہے، یہاں ٹھہرنا بہتر ہے. زا یہاں ٹھہرنے کی اجازت دی گئی ہے. صاد یہاں ضرورت کے وقت ٹھہر جائے تو رخصت ہے. قاف یہاں ٹھہرنے میں کوئی خرج نہیں یعنی کوئی نقصان نہیں ہے. کاف اس کا مطلب یہ ہے کہ پچھلی آیت میں جو علامت آ چکی ہے وہی یہاں بھی ہے. جو پچھلی آیت میں آپ نے پڑھی ہے تو یہاں پر بھی وہی علامت ہے. یہ 3 نقطے جسے پیچھے بتایا ابھی، یہ معانقہ کی علامت ہے. 2 جگہ 3 نقطے لکھے ہوتے ہیں، ان میں سے ایک جگہ ٹھہرے اور ایک جگہ ملا کر پڑھے. قف یہاں ٹھہر جائے تو کوئی حرج نہیں ہے. صل یہاں بھی ٹھہر سکتے ہیں مگر نہ ٹھہرنا بہتر ہے. صلا یہاں ملا کر پڑھنا چاہیے. لام الف یہ علامت کہیں آیت پر ہوتی ہے، یہاں ٹھہرے یا نہ ٹھہرے مطلب نہیں بگڑتا. اگر آیت کے اوپر ہے یہ تو ٹھہرے یا نہ ٹھہرے مطلب نہیں بگڑتا. اور جہاں عبارت کے بیچ میں لام الف ہو وہاں نہ ٹھہرے ورنہ مطلب بگڑ جائے گا. اس کا دھیان رکھیں. سین یا سکتہ یہاں تھوڑی دیر آواز بند کریں مگر سانس نہ ٹوٹنے پائے. سین یا سکتہ یہاں تھوڑی دیر آواز بند کریں مگر سانس نہ ٹوٹنے پائے. وقفہ یہاں سکتہ سے زیادہ آواز بند کرے اور سانس نہ ٹوٹنے پائے. جیسے سکتہ ہم نے کیا نا، تو ایسے اسے تھوڑی زیادہ آواز کو بند کرنا ہے لیکن سانس نہ توڑے. پھر یہ ہے ہدایات ہے. جہاں کئی علامات ہوں اوپر والی پر عمل بہتر ہے. جیسے آپ کو پچھلے میں بتایا
کہ اگر یہاں کہیں آیت جو بھی اوپر والی ان میں سے بنی ہوگی تو اب ویسے ہی ہم اسی پر عمل کریں گے جو سب سے اوپر ہے، جو تو زیادہ بہتر ہے۔ نمبر 2، آیت کے بیچ میں اگر سانس ٹوٹے تو اس کلمے کے آخری حرف کو یہ ہے یہ جو لکھا ہوا ہے ساکن ہے، یہ ساکن کر کے سانس توڑے، پھر کچھ پیچھے سے لوٹا کر پڑھے، یعنی ایک آدھ کلمہ پیچھے سے لوٹا کر پڑھے، اور سانس ویسے ہی توڑے جیسے تختی نمبر 17 میں ہم نے پڑھا ہے کہ 2 زبر پر کیسے وقف کرنا ہے، ایک زبر کے ساتھ الف پڑھا جاتا ہے، احدن سے احدا، اور گولتا پر وہ ہے ساکنہ بن جائے گی، اور زبر زیر پیش، 2 زیر 2 پیش، کھڑی زیر الٹا پیش پر اگر وقف کرنا ہو تو اس کو ہم آخری حرف پر جزم دے کر سانس توڑیں تو اس کو کیا بولتے ہیں؟ وقف۔ اگر بیچ میں ہمارا سانس نہیں ہے تو اسی حساب سے جو تختی نمبر 17 میں ہم نے عمل کیا سیکھا ہے اسی کے حساب سے آیت لگائیں، اسی طرح سانس توڑے، پھر کیا کریں؟ پیچھے سے ملا کر پڑھیں اگر وہاں پر آیت نہیں ہے۔ اب آپ کا سبق یہی ہے، مکمل ہو گیا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔